बुरके भी अल्लाह खैर करे। हमारे एक बुजुर्ग फरमाया करते हैं अब तो निकाब को भी निकाब की जरूरत है, अब तो बुरके को भी बुरके की जरूरत है। आपने वो सारा फैशन बुरके के ऊपर करा लिया है। बुरके का माना तो ये था कि आपने अपने आप को छुपाना है, किसी की नजर ना उठे। और अगर आपने बुरका ही इतना शानदार बनवा लिया है कि हर औरत को आप पूछ रहे हैं कि ये इस तरह किसी और ने तो नहीं बनवाया, तो फिर पीछे बचा क्या? क्या समझते हैं वो लड़के जो माय स्टेटस के ऊपर 30 सेकंड का सैड सॉन्ग लगा देते हैं? क्या ये है हमारा स्टेटस कि हम लोगों को बताएं कि हम तो दीन से इतने बेजार हो चुके हैं कि हमने अपना स्टेटस भी फिल्मी एक्टर्स और जनाब गानों को बना लिया? और फिर कमाल की बात यह है कि आपने अपने मोबाइल पे किसी गाने का स्टेटस लगाया, उसको 50 या 100 लोगों ने देखा, उन 100 लोगों का गुनाह इकट्ठा उसके नामे अमाल में डाला। नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरा ख्याल है इस उन्वान पर इससे ज्यादा कीमती बात नहीं हो सकती। अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि इंसान अपने दोस्तों के दीन पे होता है। ओए होए, इतनी बड़ी बात। फरमाया इंसान अपने दोस्तों के मजहब पर होता है, इसलिए सोच के बनाया करो कि यार किसे बना रहे हो। और कई दफा गुस्से में आप वो कुछ कह देते हैं और ऐसे लोगों से कह देते हैं कि लफ्ज भी वापस नहीं आते, और उन बड़ों की, उन मुअज़्ज़ज़ लोगों की, उन खूबसूरत लोगों जिनका अदब हमारे जिम्मे था, उन लोगों की हम कुछ ऐसी बेअदबियां कर बैठते हैं जिनके फिर दिल दोबारा जोड़ने मुश्किल हो जाते। गुस्सा आने पे खामोशी इख्तियार की जाए, अपने आप को संभाला जाए, उन जुमलों को कंट्रोल में कर लिया जाए कि जो अगर अपनी जुबान से निकलेंगे तो सामने वाले के दिल को, उसकी रूह को छलनी कर देंगे। मैंने शेख अपनी लाइफ एक्सपीरियंस किया है, ये जो हराम शुरू होता है रिलेशन, ये शेख मैच्योरिटी तक नहीं पहुंचता। 6 साल का रिलेशन, 9 साल का रिलेशन, हाँ ये हो गया मैच्योरिटी। देखिए इसमें लड़कियों का मेरा ख्याल है नुकसान ज्यादा है, बहुत नुकसान। लड़कों के मजे हैं शायद। असल जो शेख अय्याशी लड़कों की है, बेड़ा गर्क लड़कियों का हो रहा है। और वे लड़कियां कहती है कि सब मर्द ऐसे हैं। लेकिन आपने क्यों ऐसा मर्द चूज किया जो डायरेक्टली आपको अप्रोच कर रहा था? आपने कैसे चूज किया जो अपनी नफसानी ख्वाहिशात का पुजारी था? कि जब वो इस्लाम को फॉलो नहीं कर रहा है ना, तो फिर किसी चीज का भी पाबंद नहीं। बिल्कुल बिल्कुल, वो किसी चीज का पाबंद नहीं। अगर वो इस्लाम का पाबंद होता तो आप से इस तरह फ्री ना होता। और अगर आपसे फ्री होके उसने खुदा के हुक्म को तोड़ा है तो आपसे शादी के बाद भी 10 लड़कियों से फ्री हो सकता है। उसे कोई चीज रोकने वाली नहीं है। ये कौन सा कानून है जो उसको रोकेगा? ना कल्चर रोक सकता है उसको, और ना कोई हमारे कोई लॉ में कोई ऐसा कोई शिक है कि अगर कोई शादीशुदा आदमी किसी लड़की से फ्री हो रहा है तो उसकी ये सजा है। ऐलान होगा, वो कहाँ हैं जो दुनिया में गाने नहीं सुनते? तो लोग होंगे यार या अल्लाह हम हैं। अल्लाह कहेंगे आओ बैठो, तो अल्लाह तबारक व तआला जन्नत की हूरों से कहेगा सुनाओ इन्हें। जब वो सुनेंगे तो अल्लाह की तरफ से इल्हाम होगा, वो म्यूजिक स्टॉप हो जाएगा। अल्लाह फरमाएगा कैसा है? कहेंगे या अल्लाह मजा आ गया। अल्लाह ताला कहेंगे इससे अच्छा सुनो। कहेंगे दाऊद अलैहिस्सलाम आकर मिंबर पर बैठेंगे तो जन्नत का म्यूजिक चलेगा और दाऊद की आवाज चलेगी तो जन्नत भी झूम उठेगी। फिर अल्लाह फरमाएंगे कैसा है? कहेंगे या मोहम्मद बारी ताला कमाल होगी। अल्लाह फरमाएंगे इससे अच्छा सुनो। कहेंगे इससे अच्छा क्या है? तो अल्लाह फरमाएंगे या मोहम्मद या हबीबी, है मेरे महबूब, आइए आपकी बारी है, बैठिए मेंबर पर। मेरे नबी बैठेंगे, आपकी आवाज और जन्नत का साज, पानी भी थम जाएगा, हवा थम जाएगी, तो सारी जन्नत मस्त हो जाएगी। मेरे रब पूछेंगे हाँ भाई जन्नत वालों कैसा है? वो कहेंगे अल्लाह मजा आ गया। अल्लाह कहेंगे इससे अच्छा सुनो। कहेंगे इससे अच्छा भी है कोई है? तो कहेंगे अल्लाह हाँ अब तुम्हारे रब की बारी है, अब तुम्हें अल्लाह सुनाएगा अपना ख्याल। अमीर खुसरो फरमाते हैं या अल्लाह तुझे देखे बगैर तेरे आशिक तेरे ऊपर कुर्बान हो गए, जब देखेंगे तो क्या हाल होगा। नमाज के पहले काउंटिंग की जाएगी कि इसने 70 साल गुजारे, पूरी है 60 साल की नमाज कहाँ है? मतलब 10 साल में अगर फर्ज हुई 60 इंटू 365 इंटू 5 कहाँ है जी? 5320 जितने भी है पूरी है? नहीं पूरी तो नहीं है यार। अच्छा देखो कुछ एक्स्ट्रा नवाफिल हैं, कोई एक्स्ट्रा तहज्जुद है, कोई एक्स्ट्रा चीजें जो कंपनसेट करें, तो वो अगर जो नमाज दिन की 3 पढ़ है 4 पढ़ है
نماز اگر پوری نہیں ہے اس کا نام ہے مال دکھا ہی نہیں جائے گا اس کے بعد. یعنی جیسے ہمارے سبجیکٹس میں کچھ انگلش ہے, کچھ ہیں جو کمپلسری سبجیکٹس ہیں, آپ کمپلسری میں پاس ہو جائیں, آپشنل میں فیل بھی ہو جائیں, آپ پروموٹ ہو جاتے ہیں. کمپلسری میں اگر آپ فیل ہو جائے نا, چاہے آپشنل میں آپ کے 100/100 نمبرز ہیں, یعنی آپ لوگوں کی بڑی خدمت کیا کرتے تھے, آپ بڑے اچھے فلانتھروپسٹ تھے, اور یہ تھے اور وہ تھا, صدقہ خیرات, لیکن نمازیں پوری نہیں ہیں آپ کی, یہ کمپلسری میں آپ فیل ہیں, نو چانس. ایک حجابی سسٹر کہتی میں نمازی ہوں, پتہ نہیں شی واز حافظہ ایز ویل اور سب کچھ, کہتے ہیں سب چھوڑ دیا ہے, BTS نہیں چھوٹ رہا مجھ سے. آپ کو میں اسٹرینج بات بتاؤں, میری وائف نے مجھے بتایا کہ جو ہمارے گھر میں میڈ آتی ہے نا, وہ اس کے واٹس ایپ اسٹیٹس میں کے پاپ لگا. اچھا برو, میں آپ کو نا ایک اور سٹوری بتاتا ہوں. ہم کہاں کھڑے ہیں برو؟ نہیں, ایک اور سٹوری بتاتا ہوں. کہاں سے نکل گئے اب یار, اب یہ جو بھی لوگ کے پاپ سن رہے ہیں نا, ان کو دے ڈونٹ نو دی ڈارک ریئلٹی آف اٹ, کہ واٹ آر دیز پیپل ڈوئنگ بیہائنڈ دا کلوز ڈورز. اب یہ کم جونگ ہے, آئی ڈونٹ نو, یہ بھی بڑا مشہور تھا, اس کے وائٹ بال ہیں غالباً. لٹرلی دیز آر ہز ورڈز, کہتے ہیں آئی ایم بروکن فرام ان سائڈ, اور دس ڈپریشن ہیز فائنلی انگلفڈ می انٹائرلی. اور پھر کہتے ہیں کہ آئی واز سو الون, آئی مین لٹرلی, یعنی اٹس سو ترس ہی آتا ہے نا ایسے لوگوں کے اوپر. اور اینڈ میں کہتے ہیں اس دنیا سے جانے سے پہلے, پلیز ٹیل می آئی ڈیڈ اے گڈ جاب. میرے عزیزو جوان آؤ, روزے نہ چھوڑنا, یہ اللہ کے قرب کا بہت بڑا عمل ہے. ہر عمل کی جزا جنت ہے, اور روزے کی جزا اللہ خود ہے. میرے اللہ نے فرمایا روزہ میرے لیے ہے اور روزے کا بدلہ میں خود ہوں. کام چھوڑ دینا, تھوڑے کر لینا, کام تھوڑا کر. جو لوگ یہ کہتے ہیں نا میں مسجد میں نہیں جا سکتا یا نہیں جا پاتا, سچی بات یہ میری اور آپ کی اوقات ہی نہیں ہے مسجد میں نہ آ سکیں. ارے تمہیں بلایا نہیں جا رہا ہے, افسوس کرو کہ تمہیں یہ حکم نہیں مل رہا, تمہیں اجازت نہیں مل رہی. مسجد کس کا گھر ہے بتاؤ نا؟ آپ کے گھر میں آپ کی اجازت کے بغیر کوئی آ سکتا ہے؟ بیل بجائے حضرت آپ کے گھر میں آنا, آپ کہیں کون ہے بھائی, میں تو نہیں جانتا. جب میرے اور آپ کے گھر میں کوئی بغیر اجازت نہیں آ سکتا, اللہ کے گھر میں کیسے آئے گا؟ میرے نبی نے فرمایا, عجیب بات حدیث, میرے نبی نے فرمایا میرا امتی مرد عورت بشر ہے, انسان ہے, سب سے گناہ ہو سکتا ہے اور بڑے سے بڑا گناہ ہو سکتا ہے, لیکن 2 گناہ کی میں توقع نہیں رکھتا. سنو اپنے نبی کی امید دیکھو. آپ نے فرمایا مجھے امید ہے میرا امتی 2 گناہ نہیں کرے گا, باقی جو مرضی کرے 2 نہیں کرے گا, ایک جھوٹ کبھی نہیں بولے گا, ایک دھوکہ کبھی نہیں دے گا. آپ نے فرمایا مبارک ہو اس شخص کو جو تہجد میں اٹھا, وضو کیا, مصلی بچھایا, پھر بیوی کو بھی اٹھایا, وہ نہ اٹھی تو اس کے منہ پہ پانی کے چھینٹے مارے. پھر آپ نے فرمایا مبارک ہو اس عورت کو جو رات کو اٹھی, تہجد کا وضو کیا, پھر خامند کو اٹھایا, وہ نہ اٹھا تو اس کے منہ پہ پانی پھینکا, پھر دونوں اٹھ کے اللہ کو منانے کھڑے ہو گئے. اللہ ان کو دیکھ دیکھ کے خوش ہوتا ہے, ان کو دیکھ دیکھ کے آسمان کے در کھل جاتے ہیں, عرش کا در کھل جاتا ہے. جیسے ماں بچوں کو پیار سے نہیں دیکھتی, اس کی نظریں قربان ہو رہی ہوتی ہیں, اس کے چہرے کے جذبات دیکھنے کے ہوتے ہیں. ایسے ہی میرا رب اپنے اس بندے اور بندی کو ان محبتوں سے دیکھتا ہے جن محبتوں سے ماں نہیں دیکھ سکتی. In Jannah there's no more fasting. In Jannah there's no more salah. In Jannah there's no more wudu. In Jannah there's no more worship. Nothing. You never have to do anything ever again. In Jannah you will be clean shaven. No more this. You see this? This won't be there in paradise. I can't wait, man. ایسا تو کوئی کام کرے نا ہم لوگ, قیامت کا دن ہو اور اللہ تعالیٰ سب کے سامنے آپ کا نام پکار رہے ہو کہ یار یہ میرا بندہ, اس نے اپنے جو ہے نا اپنے نفس پہ کنٹرول کر کے رکھا تھا صرف میرے لیے. خواہشات تھی اس کے اندر, سب کچھ کر سکتا تھا. He was handsome, he had the authority, اس کے پاس پیسہ تھا, سب کچھ تھا, لیکن اس نے یہ کہا انی اخاف اللہ, میں وہ ایسا کام, کوئی ایسا کام نہیں کروں گا جس میں یا اللہ آپ ناراض ہوں. حضور کی ایک حدیث ہے, آپ یہ سن لیں تو زندگی میں آپ کبھی بھی ایک کی خامی دوسرے کو نہیں بتائیں گے. حضور نے فرمایا جس نے میرے امتی کا ایسا عیب کسی دوسرے کو بتایا جو اس کے اندر نہیں, تو بتانے والا اس وقت تک مرے گا نہیں جب تک وہی عیب اس کے اندر پیدا نہیں ہو جاتا.
یہ لوگ بڑی دلیری سے کہہ دیتے ہیں جی فلاں کی بیوی ایسے، فلاں کی بیٹی ایسے، فلاں کی فلاں ایسے. لائف میں گرل فرینڈ بوائے فرینڈ کوئی کلچر نہیں ہے. یہ ان لوگوں کا کلچر ہے جن کو آخرت کا نہیں پتہ، جن کو جنت کا نہیں پتہ، جو جہنم کو نہیں جانتے. یہ ان لوگوں کا کلچر ہے. اللہ نے ہمیں پاکیزہ زندگی دی ہے. نکاح پاکیزہ زندگی ہے نکاح. اس کے علاوہ کوئی ریلیشن شپ وہ میرے اللہ کو ناپسند ہے، میرے نبی کو ناپسند ہے. اور آپ چونکہ ایک امتحان میں ہیں کہ بچیاں بھی جوان بچے بھی جوان، تو بیٹا جنت کو یاد کرو کہ اللہ تعالیٰ اصل موج تو جنت میں ہونے والی ہے. یہ تو ایسے عارضی زندگی.